बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी शरीयत के मसादिर और उसके दलाइल में कुरान करीम हदीस शरीफ के बाद तीसरा नंबर इजमाए उम्मत का है, और इजमाए उम्मत के मस्तर व माखज़ होने पर उम्मत इस्लामिया का इत्तेफाक है। लेकिन हमारे एक दोस्त गामदी साहब उम्मत इस्लामिया से अलहदा अपनी एक राह बनाए हुए हैं। वो इजमाए उम्मत को शरीयत इस्लामिया का माखज़ तस्लीम नहीं करते, बल्कि वो इसको एक बिदअत करार देते हैं। वो अपनी किताब मकामात के सफ़ा 157 पर, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इजमाए उम्मत के माखज़ होने को एक बिदअत करार देते हैं और एक बेबुनियाद नज़रिया करार देते हैं। अब जो दलाइल हैं इजमा के दलील होने के, उनको कमज़ोर करने की एक लाहासिल कोशिश करते हैं। कुरान करीम की सूरह निसा आयत नंबर 115 से मुफस्सिरीन ने जो इस्तिदलाल किया था, उसके बारे में उन्होंने कहा कि ये एक बेबुनियाद नज़रिया है। उस पर हमने एक अलहदा नशिस्त में बात कर ली। अब इजमा के हुज्जत होने पर हदीस शरीफ के हवाले से जो दलील है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद मुबारक है, इन्नल्लाह ला यजमउ उम्मती अला दलाला। अल्लाह ताला मेरी उम्मत को गुमराही पर जमा नहीं करेंगे। इस हदीस को गामदी साहब के ममदूह आलिम जनाब अलबानी साहब ने सहीहुल जामे सगीर में और मिशकात में सही करार दिया है। लेकिन चूँकि गामदी साहब ने इजमा को शरीयत इस्लामी का माखज़ तस्लीम नहीं करना, लिहाजा वो इन दलाइल पर भी अपने खुद साख्ता उसूल की रोशनी में तनकीद करने की कोशिश करते हैं और इन दलाइल को कमज़ोर करने की कोशिश करते हैं। अब ये जो हदीस शरीफ जिसको अलबानी साहब ने सही करार दिया, इसके बारे में गामदी साहब ने एक खुद साख्ता उसूल बनाया। जैसे कि आप उनकी किताब मकामात के सफ़ा 160 पे देख रहे हैं कि वो इस रिवायत के बारे में कहते हैं कि अगरचे एक कमज़ोर रिवायत है और इसी बिना पर हदीस की उम्महात कुतुब यानी बुखारी, मुस्लिम और मुवत्ता में से किसी में भी जगह न पा सकी, तो गोया वो ये उसूल बनाते हैं कि चूँकि ये रिवायत मुवत्ता में नहीं है, बुखारी में नहीं है, मुस्लिम में नहीं है, लिहाजा ये रिवायत कमज़ोर है। ये एक अजीब सा उनका नज़रिया है। वो एक कदम भी अपने इस खुद साख्ता उसूल की पासदारी नहीं कर सकते। इसके लिए आप उन्हीं की किताबों को देखें, परखें, तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो कदम कदम पर अपने इस उसूल को नज़रअंदाज कर रहे हैं। स्क्रीन पे देखिए ज़रा उनकी किताब मीज़ान का सफ़ा 289। इस सफ़े पर उन्होंने कुल 14 हवाले दिए हैं। इन 14 में से 6 हवाले वो हैं कि जो बुखारी, मुस्लिम और मुवत्ता के अलावा हैं। क्या मैं और आप हम सब मिलकर गामदी साहब से सवाल कर सकते हैं कि जनाब ये 14 में से 6 हवाले मुवत्ता, बुखारी, मुस्लिम, जिन्हें आप उम्महात कुतुब कहते हैं, उनमें ये जगह क्यों नहीं पा सके? अगर इन्नल्लाह ला यजमउ उम्मती अला दलाला बुखारी, मुस्लिम, मुवत्ता में जगह नहीं पा सकी, तो आप इससे ये इस्तिदलाल करते हैं कि ये कमज़ोर है। तो आपके 14 में से 6 हवाले ये कैसे मजबूत हो गए, कैसे कवी हो गए, कैसे आपने इनसे इस्तिदलाल कर लिया? मजीद आप सफ़ा नंबर 290 देखिए मीज़ान का, इसमें सफ़ा 290 पर उन्होंने 13 हवाले दिए हैं। इन 13 में से 6 हवाले वो हैं कि जो मुवत्ता, बुखारी और मुस्लिम के नहीं हैं। तो क्या गामदी साहब के उसूल के मुताबिक हम उनसे पूछ सकते हैं कि चूंकि ये 6 हवाले हदीस शरीफ के आपके मज़हूमा उम्महात कुतुब में नहीं हैं, तो क्या ये कमज़ोर है? अगर ये कमज़ोर नहीं है तो इन्नल्लाह ला यजमउ उम्मती अला दलाला इजमा की रिवायत वो कैसे कमज़ोर हो गई? और अगर वो कमज़ोर है इस वजह से कि उम्महात कुतुब बुखारी, मुस्लिम, मुवत्ता में नहीं है, तो फिर आपके ये 6 हवाले कैसे जानदार हो गए? ये कैसे कवी हो गए? ये कैसे आपने इनसे इस्तिदलाल कर लिया? क्या ये अजीब सी उनकी मंतिक नहीं है कि वो अपनी मंतिक पर खुद भी चल नहीं पा रहे? आप मजीद देखिए उन्हीं की किताब मीज़ान के सफ़ा 316 पर उन्होंने 7 हवाले दिए। इन 7 में से 4 हवाले वो हैं कि जो उनकी बताई हुई मज़ूमा उम्महात कुतुब हदीस मुवत्ता, बुखारी और मुस्लिम में नहीं है। तो क्या अगर इन उम्महात कुतुब में किसी हदीस का न होना ये उसके कमज़ोर होने की अलामत है? तो आपने जो 3 हवाले दिए हैं ये भी मुवत्ता, बुखारी और मुस्लिम में नहीं है, तो फिर ये कैसे कवी हो गए? ये कैसे काबिल इस्तिदलाल हो गए? आपने इनको बतौर हवाला, बतौर दलील कैसे पेश कर दिया? अगर ये दलील बन सकते हैं इसलिए कि वो
امہات کتب میں نہیں ہے تو پھر ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالہ کیوں دلیل نہیں بن سکتا؟ تو گویا آپ نے جو اصول بنایا تھا آپ اپنے اصول پہ اپنی کتاب میں ایک صفحہ آگے نہیں بڑھ پا رہے۔ تو ان حوالہ جات سے آپ نے واضح طور محسوس کیا کہ غامدی صاحب جو اصول بناتے ہیں اس اصول پہ وہ خود بھی نہیں چل پاتے۔ تو کیا بات واضح ہو کر سامنے آئی کہ انہوں نے ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالہ اجماع کی اس دلیل کو کمزور کرنے کے لیے جو بنیاد بنائی تھی وہ بنیاد ہی کمزور ہے۔ جب بنیاد کمزور ہے، استدلال کمزور ہے، تو اجماع حجت ہے۔ جب اجماع حجت ہے، اس کی دلیل مضبوط ہے، جس کو البانی صاحب بھی صحیح قرار دے رہے ہیں، تو پھر غامدی صاحب کا اجماع کو بدعت کہنا اور ایک غیر یقینی چیز قرار دینا، یہ موقف کتنا کمزور ہے۔ دوسرے نمبر پر اس حدیث کی بابت غامدی صاحب نے جو موقف اختیار کیا کہ یہ امہات کتب موطا بخاری مسلم میں نہیں ہے، اس وجہ سے کمزور ہے۔ آئیے اب ان کے اس موقف کو ان کی اپنی گفتگو کی روشنی میں پرکھتے ہیں۔ نزول عیسیٰ علیہ السلام کی دسیوں روایات وہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہیں۔ جن تین کتابوں کو وہ امہات کتب حدیث کہتے ہیں ان میں سے صحیح بخاری اور صحیح مسلم بھی۔ جب نزول عیسیٰ علیہ السلام کی دسیوں روایات صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں امہات کتب حدیث میں موجود ہیں تو جناب غامدی صاحب کو اپنے اصول کے مطابق چاہیے تھا کہ وہ سر تسلیم خم کر لیتے اور انہیں مان لیتے کہ چونکہ یہ نزول عیسیٰ کی روایتیں امہات کتب حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہیں، لہٰذا میں نزول عیسیٰ کو تسلیم کرتا ہوں۔ لیکن شاید آپ کے علم میں ہوگا کہ غامدی صاحب قیامت سے پہلے نزول عیسیٰ علیہ السلام کے قائل نہیں ہیں، اور یہ جو دلائل ہیں، جو احادیث ہیں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی، ان کو مسترد کرنے کے لیے انہوں نے ایک اور نئی منطق یہاں پہ ڈھونڈی۔ یہاں انہوں نے اپنا خود ساختہ ایک اور اصول بنا لیا کہ چونکہ صحیح بخاری اور مسلم کی یہ روایتیں موطا امام مالک میں نہیں ہیں، لہٰذا میرے نزدیک یہ قابل قبول نہیں ہے۔ یوں ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالہ کو مسترد کرنے کے لیے یہ موقف اختیار کیا کہ یہ امہات کتب حدیث موطا بخاری مسلم میں نہیں ہے، اور جو روایتیں نزول عیسیٰ علیہ السلام کی امہات کتب حدیث میں سے دو کتابیں صحیح بخاری صحیح مسلم میں ہیں، ان کو مسترد کرنے کے لیے اپنا ایک نیا اصول گھڑ لیا کہ یہ موطا امام مالک میں نہیں ہے۔ تو یہ ان کے وہ بدلتے ہوئے پیمانے ہیں جن پر وہ خود قائم نہیں رہ پاتے، ان کے اپنے موقف میں ٹھہراؤ نہیں ہے۔ اب آپ ذرا سنیے نزول عیسیٰ کی روایات کے بارے میں جو بخاری مسلم میں ہیں، اور چونکہ موطا میں نہیں ہے تو وہ ان کو اس وجہ سے مسترد کر رہے ہیں کہ یہ موطا میں نہیں ہے۔ اچھا، پھر حدیث میں ہمارے لیے جو سب سے پہلی کتاب حدیث کی ہے وہ امام مالک کی موطا، پہلی حدیث کی کتاب وہ۔ آپ موطا کو شروع سے لے کے آخر تک پڑھ جائیے، کہیں اس میں شائبہ بھی نہیں، کوئی ذکر نہیں، بالکل۔ تو موطا بھی بالکل خالی ہے۔ اس کے بعد کی حدیث کی کتابوں میں البتہ سیدنا مسیح علیہ السلام کے نزول کا ذکر آنا شروع ہوا ہے، اور پھر بخاری میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے، ان کتابوں میں ہے جو بعد کے زمانے میں مرتب کی گئی ہے۔ اس کے بعد اگر آپ سمجھتے ہیں کہ عام نقطہ نظر زیادہ قوی ہے، بسم اللہ مانتے رہیے، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور اگر آپ وہ رائے قائم کریں جو میرا اس معاملے میں رجحان ہے، تو امید ہے کہ غور و خوض کے کچھ اور سامان بھی کھلیں گے آپ کے۔ یوں پہلی روایت کو مسترد کرنے کے لیے ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالہ جو موقف اختیار کیا، نزول عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اپنے اسی موقف کو انہوں نے ٹھکرا دی۔ یوں وہ میڈیا پہ گفتگو کرتے ہوئے بڑے عجیب سے لگتے ہیں، بڑے کانفیڈنس سے، بڑے یقین سے اپنے افکار و نظریات پیش کر رہے ہوتے ہیں، اور اپنے غلط موقف کو اس قوت سے پیش کر رہے ہوتے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں اس کے اندر کتنی جان ہے۔ لیکن اگر میں اور آپ تھوڑا سا باریک بینی سے ان کے افکار و نظریات، ان کی گفتگو، ان کے اصولوں کو پرکھیں تو میں اور آپ یقیناً اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ ان کے موقف میں، ان کے اصولوں میں کوئی جان نہیں ہے۔ لہٰذا ان کے بیان کردہ افکار سے ہمیں احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں امت اسلامیہ کے ساتھ قائم و دائم رکھے، ان سے وابستہ رکھے، اور 15ویں صدی میں ایسے افکار و نظریات جن کے اپنے اندر تضاد اور ٹکراؤ موجود ہے، جن کے اندر خود ٹھہراؤ نہیں ہے، جن کی کوئی علمی بنیاد نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے دور رکھے اور ان سے محفوظ رکھے۔
آمین. نظروا للطيبة ونور طه يسطعون